very warm welcome. This is Dr. Gul Aisha Bhatti. Right now, Middle East is facing one of the most dangerous confrontations in recent years. यानी एक ऐसी वॉर erupt हुई है between Iran and on one side and US and Israel on the other side, जो कि बहुत सालों में हमने कॉन्फ्लिक्ट इतना तेज़ी से स्प्रेड होता हुआ नहीं देखा, जो मल्टीपल कंट्रीज़ को जो है वो उसको इफेक्ट करेगा और स्प्रेड करेगा ग्लोबल मार्केट को, ऐसे शेक करेगा और राइज करेगा फियर ऑफ मच लार्जर स्केल एंड रीजनल वॉर. अब आप देखें कि जितनी भी हमारे पास रिपोर्ट सामने आ रही हैं वो ये कहती हैं कि ईरान, स्पेशली जो ईरान रेड क्रिसेंट की जो रिपोर्ट है वो ये कहती है कि जो डेथ टोल है फ्रॉम यूएस एंड इजरायली स्ट्राइक्स, वो ईरान के अंदर अक्रॉस अराउंड 787 पीपल दे हैव डाइड. उसमें बच्चे भी हैं, उसमें सिविलियंस भी शामिल हैं. सी कॉन्फ्लिक्ट इज़ नॉट अबाउट द कैजुअलिटीज़ एंड मेजल्स ओनली. आप देखें कि जो रियल क्वेश्चन हमारे पास आता है वो स्ट्रैटेजी का है, जिसको हमने डिस्कस करना है कि हु एक्चुअली हैज़ द स्ट्रॉन्गर गेम प्लान. अब ईरान जो है वो ट्राई कर रहा है कि यूएस को एक लंबी वॉर में ड्रैग करे, लॉन्ग रीजनल वॉर, जिसको ईरान की ख्वाहिश है कि उसमें वो इन्वॉल्व रहे यूएस. और इजराइल जो है वो क्या वो रजीम चेंज करता है, तहरान करना चाहता है तहरान में, उसमें कितना सक्सेसफुल होगा, और यूएस का क्या क्लियर ऑब्जेक्टिव है ईरान के अंदर जो वो अचीव करना चाहता है. हम आज इसी को ब्रेक डाउन करेंगे, इनमें इन तीनों एक्टर्स की स्ट्रैटेजी को, जिसमें यूएस की, ईरान की और इजराइल की स्ट्रैटेजीज़ को देखेंगे और देखेंगे फ्यूचर इसका क्या है. यहाँ पे जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाला है कि ये वॉर जो है वो स्टार्ट कैसे हुई. अब देखें, जब ये कॉन्फ्लिक्ट इट बिगिन विद जब यूएस ने और इजराइल ने कोऑर्डिनेटेड एयर स्ट्राइक्स लॉन्च किए ईरान के ऊपर, तो उस वक्त वाशिंगटन ये कहता था कि देखें ये प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स हैं. प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स का मतलब ये है कि उनको ऐसा लगता था कि ईरान जो है वो उन पर अटैक कर देगा, तो उस पोटेंशियल वॉर का जो थ्रेट है उसको ख़त्म करने के लिए उन्होंने प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स की. अब इसमें एनालिस्ट ये कहते हैं कि ये कोई क्लियर जस्टिफिकेशन नहीं है वॉर की, और ईरान जो है उसने जब इमीडिएटली रिस्पॉन्ड किया, उसने मिसाइल्स के थ्रू उसने टारगेट किया यूएस की मिलिट्री बेसिस को अक्रॉस द गल्फ रीजन, और विद इन आवर्स हमने देखा कि वो कॉन्फ्लिक्ट जब एक्सपैंड हुआ और वेरियस कंट्रीज़ जो है ना वो उसका हिस्सा बन गए, जिसमें मिडल ईस्ट में बहरीन, कुवैत, इराक, सीरिया, लेबनान, जॉर्डन, साइप्रस तक, फिर सऊदी अरब, कतर, यूएई, ओमान. और इन एडिशन टू दैट हिजबुल्लाह जो लेबनान में मौजूद है, वो उन्होंने क्या किया कि दे स्टार्टेड फायरिंग रॉकेट्स टुवर्ड्स इजराइल, और जो इजरायली फोर्सेस हैं वो दे आर स्टिल स्टक इन देयर पोजीशन इन बैरूत और सदर्न लेबनान. ये याद रखें कि पिछले 2 साल से इजरायली फोर्सेस लेबनान में मौजूद हैं. सो उससे क्या हुआ कि यूएस इजराइल की जो स्टार्ट उन्होंने स्ट्राइक की थी, ईरान ने रैपिडली इसको इवॉल्व किया इन अ रीजनल कन्फ्रंटेशन. अब यहाँ पर हमें ईरान की थोड़ी सी स्ट्रैटेजी समझ आती है कि वो क्या चाहते हैं. इट्स अ वॉर ऑफ एट्रिशन. अब अगर आप इसको मिलिट्री पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो ईरान नोज़ कि वो कभी भी डिफीट नहीं कर सकता यूएस को डायरेक्टली इन अ कन्वेंशनल वॉरफेयर. सो इंस्टेड ऑफ इट ईरान क्या कर रहा है कि वो परसू कर रहा है एक वॉर ऑफ एट्रिशन को. ये आइडिया बहुत सिंपल है कि रादर देन अटैकिंग द यूएस डायरेक्टली, ईरान जो है वो टारगेट कर रहा है यूएस मिलिट्री इंस्टॉलेशन को और उसके अमेरिकन एलाइज को, स्पेशली इन द गल्फ रीजन. अब इस स्ट्रैटेजी से 2 ऑब्जेक्टिव अचीव होते हैं. पहला ऑब्जेक्टिव तो ये है कि पॉलिटिकल और इकोनॉमिक जो कॉस्ट है वो इंक्रीज़ की जाए वॉर की फॉर वाशिंगटन. सेकेंडली ये है कि प्रेशराइज किया जाए गल्फ स्टेट्स को कि वो यूएस को प्रेशर करें टुवर्ड्स अ सीज फायर. अब यहाँ से क्या होगा कि जितनी भी हमें रीसेंट स्ट्राइक्स नज़र आ रही हैं वो टारगेट कर रही हैं एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को, वो स्ट्रैटेजिक जितनी पोर्ट्स हैं गल्फ कंट्रीज़ में उसको. तो ये बहुत सिंपल है. जैसे फॉर एग्जांपल आप देखें कि फुजारिया की में यूएई में एक मेजर ऑयल एक्सपोर्ट हब है, इट वाज हिट, अमेजॉन वाज हिट. अब ये इस तरह से जो इंफ्रास्ट्रक्चर हिट हो रहे हैं वो क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज स्पेशली हम फुजारा को देखते हैं तो ये अलाउ करती है ऑयल शिपमेंट्स को टू बाईपास द स्ट्रेट ऑफ हार्मूज, यानी वो नैरो वाटरवे थ्रू विच अ लार्ज पोर्शन ऑफ द वर्ल्ड्स ऑयल सप्लाई पासेस. और एट द सेम टाइम हमने देखा कि ईरानियन ऑफिशियल जो हैं वो बार बार सिग्नल दे रहे हैं कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसको कभी भी बंद किया जा सकता है. सो इसका मतलब है कि इससे इमीडिएटली जो है वो डिसरप्शन पैदा होगी ग्लोबल एनर्जी मार्केट्स के अंदर. अब इवन विदाउट क्लोजिंग द स्ट्रेट ऑफ हार्मुज़ कम्प्लीटली, हमने देखा कि इंश्योरेंस कंपनीज जो है उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपनी जो कवरेज ऑफ द शिप्स है ना जो ट्रैवल कर रही हैं थ्रू दिस एरिया, उसको उन्होंने कैंसिल करना शुरू कर दिया, जिससे ऑटोमेटिकली जो ऑयल ट्रांसपोर्ट है वो स्लो डाउन हो गया. सो इन अदर वर्ड वो अगर हम देखते हैं तो ईरान की जो स्ट्रैटेजी है एक सिंपल मिलिट्री स्ट्रैटेजी नहीं है, ये इकोनॉमिक वॉरफेयर है.
یہاں پر ہمیں ایک جو پریشر نظر آتا ہے آن دا گلف اسٹیٹ وہ بھی ایویڈنٹ ہے. آپ دیکھیں کہ یہ جو اسٹریٹجی ہے جو گلف کنٹریز کو ایک ایسی پوزیشن میں لے کر آتی ہے جو ان کے لیے بہت مشکل ہے. یعنی اٹس اے پیراڈاکس. فار ایگزامپل وہ ملک جو فار ایگزامپل قطر ہے, بحرین ہے, یو اے ای ہے, ان کے جو انٹرنیشنل ریپوٹیشن ہے نا وہ بلڈ کری ہے دو چیزوں پہ, اسٹیبلٹی کے اوپر اور اکنامک سیکورٹی کے اوپر. لیکن رائٹ ناؤ یہ جو ان کے جو ٹارگٹ ایران کی طرف سے ہو رہے ہیں وہ میزائلز اور ڈرون کے تھرو, اس سے ایک عجیب سا ڈلیما کریٹ ہوا ہے. وہ یہ ہے کہ کیا گلف اسٹیٹ جو ہے وہ یو ایس ملٹری ایفرٹس کو جوائن کریں گے اگینسٹ ایران in order to deter the further attacks, یا پھر وہ پش کریں گے واشنگٹن کو to end the conflict quickly to protect their own economies. So it's a very complex situation. کچھ ایسی جو ہمیں ریجنل گورنمنٹس نظر آ رہی ہیں وہ یہ سجیسٹ کر رہی ہیں کہ ان کی پوزیشن جو ہے نا اٹ از بیکمنگ مور اگریسو, پاسبلی بیکاز دا اسکیل آف ایرانین اٹیک ہیز شاک دیم. لیکن ابھی تک ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ابھی تک وہ ڈیفینسو سائڈ پہ ہیں, وہ ریئیکشن نہیں شو کرے, وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں اور کہیں نہ کہیں وہ کنڈیم کریں. اور یو ایس کو انڈائریکٹ پریشر ضرور دیا جا رہا ہے کہ وہ یو شوڈ کم آن دا ٹیبل فار سیز فائر, اور وہ ہمیں ویریس جو ٹرمپ کے میسیجز ہیں ان سے ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. اینیویز دس از اسٹل انکلیئر کہ یو ایس کی فردر پالیسی کیا ہوگی. لیکن ایک بات تو کلیئر ہے کہ ایران جو ہے نا وہ ایک لانگ وار آف ایٹریشن کو لے کر چل رہا ہے. اب اس ایران کی اس لانگ گیم میں ایسا بلیو کیا جا رہا ہے کہ جو ٹائم ہے اٹس آن اٹس سائڈ. یعنی یو ایس جو ہے اٹ مے ہیو سپیریئر ملٹری ٹیکنالوجی, لیکن ایران جو ہے نا از بیٹنگ دیٹ اٹ کین آؤٹ لاسٹ امیریکاز پولیٹیکل پیشنس. یعنی یو ایس کی میں جو پبلک اوپینین ہے اور جو کانگریس مین ہے وہ بہت اسکیپٹیکل ہیں اباؤٹ دس لانگ وارز ان دا مڈل ایسٹ. سو وہ بالکل نہیں چاہتے کہ ان جنگوں میں جایا جائے. اور ہم نے دیکھا کہ پبلک ریئیکشن کتنا اسٹرانگ ہے, کانگریس کا ریئیکشن ہم نے دیکھا کتنا اسٹرانگ ہے. اور آن دا ادر ہینڈ جو ایرانین لیڈرز ہیں وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے ڈریگ کیا ہے اس کانفلکٹ کو, وہ اس کو اتنا لمبا کھینچیں گے کہ پریشر یو ایس پر جا سکے کہ کبھی یہ وار اینڈ بھی ہو تو وہ ایران کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ ہو. سو ایران جو ہے وہ اس کی جو دوسری ویکنیس ہے امریکہ کی, وہ اس کو بھی ٹارگٹ کر رہا ہے, یعنی اس کے ڈیفینسو میزائل سسٹم ان گلف. یہاں پر یہ جو سسٹم ہے دے ریلائی ہیویلی آن پیٹریوٹ اینڈ تھارڈ انٹرسیپٹرز ٹو شاٹ دیم ڈاؤن, یعنی اسپیشلی دا میزائلز اینڈ دا ڈرونز. لیکن یہاں پر جو انٹرسیپٹرز ہیں وہ بہت ایکسپینسو ہیں اور لمیٹڈ ان سپلائی ہیں. اور رپورٹس یہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ گلف کنٹریز جو ہے نا دے آر آلریڈی ورڈ اباؤٹ رننگ آؤٹ آف دیز ڈیفینسز. سو پھر کیا ہوگا اگر ایران جو ہے وہ اوور ویم کر دے گا اس ڈیفینسز کو یوزنگ لارجر نمبر آف ریلیٹیولی چیپ ڈرونز. تو یہاں پہ اٹس اے بگ کویسچن مارک جو ایک بہت سیریس کنسرن ہے مڈل ایسٹرن کنٹریز کا بھی. اور پھر فردر جو ہمیں چیز اس میں نظر آتی ہے وہ ہے انکلیئر یو ایس اسٹریٹجی. One of the most surprising aspects of this conflict is کہ US strategy ابھی بھی unclear ہے. ڈفرینٹ موومنٹ کے اوپر ہم نے US آفیشلس کو ڈفرینٹ اوپینین دیتے ہوئے دیکھا گیا, ڈفرینٹ اسٹیٹمنٹس دیتے ہوئے دیکھا گیا ود ڈفرینٹ آبجیکٹیوز. کبھی وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ ایران کا جو تھریٹ ہے اس کو پریونٹ کرنا چاہ رہے ہیں, کبھی وہ کہتے ہیں کہ ہم سپورٹ کر رہے ہیں اسرائیل کو کیونکہ اسرائیل تھریٹ میں ہے, کبھی وہ یہ انکریج کرتے ہیں کہ رجیم چینج ہو جانی چاہیے تہران میں, یا وہ کیا کہتے ہیں کہ کبھی سمپلی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جو یو ایس فورسز ہیں ریجن میں ہم ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. سو پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ خود بھی انہوں نے بہت سارے کنفلکٹنگ اسٹیٹمنٹس دیے ہیں. ایٹ ٹائمز ایسا لگتا ہے کہ وہ رجیم چینج کی بات کر رہے ہیں, کبھی ایسا لگتا ہے کہ وہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ ایران کی جو گورنمنٹ ہے اس کو اوور تھرو کرنے کا ان کا کوئی آبجیکٹیو نہیں ہے. سو یہ جو انکلیئر اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں یہ اور بھی زیادہ مشکل کر رہی ہیں پریڈکٹ کرنا کہ how long the war will last and what outcomes the US actually seeks. اب یہاں پر ہمیں اسرائیل کا ایک کلیئر آبجیکٹیو نظر آ رہا ہے, یعنی اس کی جو پوزیشن ہے اسرائیل کی وہ ریلیٹیولی کلیئرر ہے. اب پرائم منسٹر نیتن یاہو جو انہوں نے لانگ آرگیو کیا کہ اسرائیل جو ہے وہ کتنا اینکشیس ہے, کتنا وہ کنسرنڈ ہے اباؤٹ ایرانز ریپرزنٹیشن ایز اے گریٹر تھریٹ ٹو اسرائیل سیکورٹی. فار ڈیکیڈس نیتن یاہو نے یہ ٹرائی کیا اور کنونس کرنے کی کوشش کی یو ایس پریزیڈنٹس کو کہ کوئی ملٹری ایکشن لیا جا سکے اگینسٹ ایران. اب یہ بھی بلیو کیا جاتا ہے کہ ایران جو ہے اس سے اسرائیل کیا آؤٹ کم چاہتا ہے. پہلا تو یہ ہے کہ سویئرلی ویکن ایران جو ہے اس کی ملٹری اور نیوکلیئر کیپیبلٹی وہ بہت ضروری ہے اسرائیل کے لیے. سیکنڈلی ٹو ٹریگر انٹرنل پولیٹیکل چینج ان ایران. ہاؤ ایور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ رجیم چینج جو ہے نا اسپیشلی تھرو ایئر اسٹرائکس بہت مشکل ہے, ایکسٹریملی ریئر ہے کہ اس طرح سے کوئی چیز لے کر آیا جا سکے. بلکہ ہم نے دیکھا کہ جو میسو بامبنگ کیمپین ایران میں ہوئی ہے
اس سے انسٹیڈ آف اٹ کہ گورنمنٹ کلیپس ہوتی پبلک اور بھی یونائٹیڈ ہو گئی ہے گورنمنٹ کے حق میں. اب یہاں پہ ایکسپیکٹڈ آؤٹ کم کیا ہے؟ سو وٹ ڈز دس لیو اس؟ اب ایران جو ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ پرسو کر رہا ہے ایک لانگ وار ڈیزائننگ ٹو ایگزاسٹ اٹس اینیمیز اکنامکلی اینڈ پولیٹیکلی. اور اسرائیل جو ہے نا وہ سیک کر رہا ہے ٹو ویک ایرانز پاور اینڈ پاسبل ری شیپ دس ریجنل بیلنس. ہاؤ ایور یو ایس جو ہے نا اٹس اسٹل ٹرائنگ ٹو ڈٹرمن اٹس اون وکٹری کہ وہ کیسا آؤٹ کم چاہ رہا ہے, وہ ایگزیکٹلی کیا اچیو کرنا چاہ رہا ہے. سو اب یہاں پہ جو ہمیں ریئل تھریٹ نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ کانفلکٹ اسپریڈ کرتا ہے اکراس دا ریجن اور مس کیلکولیشنز جو ہے وہ اس لمیٹڈ وار کو ایک مچ لانگر ریجنل کنفرنٹیشن میں کنورٹ کر دیتی ہیں, تو پھر اس سے کانسیکوینسز جو آئیں گے وہ صرف مڈل ایسٹ تک اسٹے نہیں کریں گے بلکہ وہ پھیلتے پھیلتے پھر وہ ایک گلوبل انرجی مارکیٹس کا کرائسس, انٹرنیشنل پالیٹکس اور ایک اکانومیز اراؤنڈ دا ورلڈ ان سب کو ہٹ کریں گے. I would really like to know your opinion about it. Please comment section میں comment کریں, like this video and subscribe the channel. And in the next video we are going to discuss another international issue. Thank you.